ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو ہمارے چینل طب قاسمی پر آپ کا استقبال ہے. امید ہے تمام حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور جہاں کہیں بھی ہوں گے ہمارے بتائے ہوئے نسخوں سے فائدہ اٹھا رہے ہوں گے. میرا نام عبد القادر میں قصبہ کیرانہ ضلع شاملی یو پی میں پریکٹس کرتا ہوں. دوستو آج ہم آپ کو ہاضمے کی پھنکی کے بارے میں بتا رہے ہیں. گرمی بے انتہا ہو رہی ہے, بہت زیادہ گرمی ہے اور گرمی کی وجہ سے اکثر پیٹ خراب ہو رہے ہیں, کھانا ہضم نہیں ہو رہا ہے. آج میں آپ کو ایک ذائقہ دار مزیدار اور بہت مفید پھنکی کے بارے میں بتا رہا ہوں. بہت آسانی سے تیار ہو جاتی ہے, ہر گھر میں تیار کر کے رکھ لیں. پیٹ کے تمام امراض کے لیے بہت اچھی چیز ہے. پھنکی کا نسخہ نوٹ کر لیں. نسخے میں آپ کو لینا کیا کیا ہے, اس میں آپ کو لینا ہے سونٹ, کالی مرچ, نوشادر, پپلا مول اور پودینہ. یہ پانچ دوائیں لینی ہیں 10-10 گرام. اس کے بعد لینا ہے گندھک, آملہ سار اور میٹھا سوڈا, سونف, ریوند خطائی, یہ لینی ہے آپ کو 40-40 گرام. اور اس کے بعد لینا ہے مصری 80 گرام. دوبارہ پھر سن لیں, نوشادر, سونٹ, کالی مرچ, پپلا مول, پودینہ, پانچ دوائی 10-10 گرام. اس کے بعد گندھک, آملہ سار, میٹھا سوڈا, سونف, ریوند خطائی, یہ لینی ہے 40-40 گرام. اور اس کے بعد 80 گرام لینی ہے مصری. تمام دوائیوں کو صاف ستھرا لے کر کے باری کر لیں, آپ کی دوائی تیار ہے. کھانا کھانے سے پہلے آدھی چمچ لے لیا کریں یا کھانے کھانے کے 20 منٹ کے بعد آدھی چمچ لے لیا کریں. انشاءاللہ پیٹ کے تمام امراض دور ہو جائیں گے. بہت ذائقہ دار اور بہت مفید پھنکی ہے, ہر گھر میں محفوظ رہنی, ہر گھر میں تیار رہنی چاہیے. یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. اگلی ویڈیو بنانے تک آپ سے اجازت چاہتا ہوں اور چلتے چلتے آپ سے ایک درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل طب قاسمی پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے, گھنٹی کے نشان کو ضرور دبا دیجئے تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو براہ راست آپ تک پہنچ سکے. ہماری اس ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کر دیجئے تاکہ ضرورت مند حضرات تک پہنچ سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.